انٹرٹینمنٹ سے ریلیٹڈ مزید تازہ ترین خبروں کے لیے سبسکرائب کر لے اردو نیوز ڈیری کو، اور اپڈیٹس کے لیے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ دوستو، بالی ووڈ میں اکثر اوقات سٹارز کے اداکاروں کے ساتھ افیئرز کی خبریں گردش کرتی رہتی ہے، لیکن اب عامر خان بھی ان افواہوں کی لپیٹ میں آ گئے۔ بالی ووڈ کی معروف اداکارہ ثنا شیخ اور اداکار عامر خان کے درمیان تعلقات کی افواہیں سوشل میڈیا پر گردش کر رہی ہے، تاہم اب ان پر اداکارہ خود میدان میں آ گئی اور دبنگ جواب دے دیا ہے۔ اداکارہ ثنا شیخ کا کہنے کہ میں ان افواہوں کے باعث شدید افسردہ ہوں، شروع میں اس سے متاثر ہوتی تھی اور برا محسوس کرتی تھی کیونکہ میں کبھی اس قسم کے حالات سے نہیں گزری ہوں۔ انجان لوگوں کا ایک گروہ جو کہ کبھی مجھ سے ملا بھی نہیں، وہ میرے بارے میں یہ باتیں لکھ رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ وہ حقیقت سے بالکل ناواقف ہے اور جو لوگ اسے پڑھتے وہ اس پر یقین کر بیٹھتے ہیں کہ اچھی شخصیت نہیں ہوں۔ اگر آپ لوگوں کو کچھ بتانا چاہتے تو پہلے مجھ سے تو پوچھ لے، میں آپ کو اس کا جواب دوں گی۔ لیکن میرے اور عامر خان کے درمیان افیئرز کی خبریں جو سوشل میڈیا پر وائرل ہو رہی ہے، اس میں کسی قسم کی سچائی نہیں ہے اور یہ بالکل بے بنیاد ہے۔